جعفرية زندہ آباد قائد ملت جعفرية زندہ آباد السلام علیکم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطيبين وبعد فقد قال العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں کہ یہاں پر پنکھا لگا ہوا ہے اور آپ گرمی میں بیٹھے ہو مجھے آپ کی تکلیف کا احساس ہے ہم تو مبتلا ہو گئے ہیں لیکن ہم نہیں چاہتے کہ آپ کو بھی تکلیف پہنچے اور بالخصوص وہ حضرات جو ہمارے آنے سے یہاں پہلے تکلیفات میں مبتلا ہے خداوند متعال سب کو جزائے خیر عطا فرمائی میں نہیں چاہتا تھا کہ آپ کا مزاحم ہوں لیکن دوستان کہتے کہ خامخواہ امر فرماتے ہیں کچھ کہو میں سب سے پہلے آپ کی خدمت میں عید سعید غدیر عید ولایت عید شایان حیدر قرار وہ عید جو نہ صرف زمین والوں کے لیے عید ہے بلکہ آسمان والوں کے لیے بھی عید ہے جس کو نہ صرف جو نہ صرف زمین پر جو نہ صرف ملتان پر علی کے ماننے والے منا رہی ہیں بلکہ بہشت میں حوریں اور ملاک اس عید سعید کے جشن منا رہی ہیں انبیاء مرسلین ایک دوسرے کو اس دن مبارک باد پیش کر رہی ہیں بے تعبیر معصوم کہ عالم اسلام کے لیے اس جیسا بزرگ اور عظیم عید نہیں ہے کیوں ایسا نہ ہو کہ اسی دین اسی روز خداوند متعال کی دین کے اتمام ہو گیا خدا کی نعمتوں کا اتمام ہو گیا دین کا اکمال ہو گیا اور اسلام کو خداوند متعال نے مرتضی قرار دے دیا سبحان اللہ عجیب ہے اگر آپ نے اس نقطے پر غور کیا ہو پیغمبر اکرم بعثت کے بعد سب سے پہلا اعلان رسالت کے ساتھ ساتھ جو کرتا ہے علی کی ولایت کا اور دنیا میں دنیا سے جاتے وقت بھی آخر میں اعلان جو کرتا ہے حدیث قرطاس کے ساتھ پھر ولایت اہل بیت والی ہے سوال ہوتا ہے یا رسول اللہ ابھی آپ تازہ لوگوں نے آپ کے رسالت پر بھی ایمان نہیں لایا ہے ابھی تازہ آپ اپنی قبیلے بنی ہاشم میں لوگوں نے آپ کی تصدیق نہیں کی ہے تو آپ ذرا صبر فرمائی لوگ آپ کی رسالت پر ایمان لائے تو اس کے بعد اپنی وسیع اور جانشین کا اعلان فرمائیے اس قدر جلدی کیوں لیکن چونکہ یہ مسئلہ رہبری اسلام میں مسئلہ امامات اسلام میں سب سے زیادہ اہمیت رکھتا ہے لذا پیغمبر اکرم نے رسالت کے ساتھ ساتھ
حدیث انذار میں علی کے خلافت اور ولایت کا اعلان فرمایا. امام باقر علیہ السلام فرماتے ہیں بنی الاسلام علی الخامس، اسلام کی بنیادیں پانچ ہیں، نماز نماز ہے، روزہ ہے، زکات ہے، جہاد ہے اور ولایت، ولایت اہل بیت. لیکن مسلمانوں نے اوروں کو لے لیا، ولایت کو چھوڑ دیا. اور جس قدر خداوند متعال نے ولایت کو اہمیت دیا ہے کسی اور کو نہیں دیا. یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالته. یہی امامت ہے کہ اگر امامت کا ابلاغ پیغمبر اکرام غدیر کی روز نہ فرماتی تو پھر پیغمبر اکرام نے اپنی رسالت کو ادا نہ کیا تھا. اس قدر عظیم ہے ولایت، اس قدر بزرگ ہے ولایت. اور صرف امیر المومنین کی ولایت کے متعلق پیغمبر اکرم نے سفارش نہیں فرمایا، بلکہ جس طرح امیر المومنین کی ولایت کے متعلق کبھی کنائے کے ساتھ، کبھی اشارے کے ساتھ، کبھی تصریح کے ساتھ، کبھی مجلس عمومی میں، کبھی مجلس خصوصی میں، عجیب انداز میں اس حقیقت کو لوگوں تک پہنچایا. اس لیے کہ اگر رہبری اہل بیت مسلمانوں نے ہاتھوں سے مضبوط پکڑا تو وہ کبھی گمراہ نہیں ہوں گے. جیسا کہ حدیث ثقلین ہے، انی تارک فیکم ثقلین کتاب اللہ وعترتی اہل بیتی ما ان تمسکتم بهما لن تضلوا بعدی آبدا. یعنی جب تک تم قرآن اور اہل بیت کی رہبری کو اپنائیں گی تو گمراہ نہیں ہوں گی. یعنی اگر اہل بیت کو یا قرآن کو تم نے چھوڑ دیا گمراہ. اور خود پیغمبر اکرم نے حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کے متعلق بھی اسی طرح، حضرت امام حسن مشتبہ کے متعلق اسی طرح، سید الشہداء حسین مظلومی کربلا کے متعلق اسی طرح بیانات مجالس عمومی اور خصوصی میں کرتے رہی، اہل بیت کی طرح، اس اہل بیت کے لیے اسی طرح، تاکہ لوگ اہل بیت کو اپنا رہبر اور پیشوا بعد میں مان لیں، تاکہ بعد میں حالات پیغمبر اکرم دیکھ رہی تھی. چونکہ پیغمبر اکرم کے لیے، امام کے لیے ماضی حال اور استقبال فرق نہیں کرتا، میرے اور آپ کے لیے فرق کرتا ہے. میں اس وقت جو حال میں ہوں، مجھے مثلا میں آپ کو دیکھ رہا ہوں، لیکن ان دیواروں کے پیچھے میں نہیں دیکھ رہا ہوں. میں آج کے روز کے حالات سے خبر ہوں، لیکن سال گزشتہ، 10 سال پہلے، 100 سال پہلے کیا تھا مجھے پتہ نہیں ہے، کل کیا ہوگا، سال بعد کیا ہوگا، 1000 سال بعد کیا ہوگا، ہمیں پتہ نہیں ہے. لیکن پیغمبر اور امام کے لیے جو عالم بالغیب ہے، ما کان ما یکون ما کائن پر خداوند متعال نے ان کو علم غیب عطا کیا ہے، ان کے لیے فرق نہیں پڑتا. لذا پیغمبر اکرم آئندہ حالات کو سمجھتے تھے، تاکہ بعد میں مسلمان اہل بیت کی جگہ پر کوئی دوسری رہبری قبول نہ کر لے. اس لیے پیغمبر اکرم بار بار علی بن ابی طالب، حسن مجتبی، فاطمہ زہرا، امام حسین علیہ السلام، اہل بیت علیہ السلام کی ولایت کی طرف، عظمت کی طرف لوگوں کو متوجہ کرتے رہے. لذا آج ہم خود دیکھ رہی ہیں کہ کس قدر
نظریہ امامت اور ولایت مہم ہے. کس قدر مہم ہے؟ جس کے نتائج جیسا کہ مولانا صاحب نے فرمایا, آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت ایران میں اسلامی انقلاب کی کرن جو آپ دیکھ رہے ہو, یہ بھی ولایت کی اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کی ولایت کی ایک کرن ہے. چونکہ فقیہ نمائندہ ہوتا ہے امام معصوم کا, اور اس کے حکومت کے یہ اثرات ہیں جو آپ دیکھ رہے ہیں. تو آپ عرض یہ کر رہا ہوں کہ اگر ہم چاہیں امیر المومنین صاحب الغدیر کے متعلق اپنی فکر کے اندازے کے مطابق گفتگو کرتے رہے, اور امیر المومنین کی شخصیت اور مقام کو ہم درک کر سکے, تو یہ محالات میں سے ہے. میں نہیں کہتا, امام رضا علیہ السلام فرماتے ہیں ان الامامت اجل قدرا واعظم شانا واعلى مكانا وامنع جانبا وابعد غورا من ان يبلغها العقول. کیا تم لوگ امامت کو کیا سمجھتے ہو؟ امیر المومنین جو امام برحق ہے اس کی شان کو کیا سمجھتے ہو؟ ہم تو آپ مجھ کو پہچان سکتے ہیں, میں آپ کو پہچان سکتا ہوں, اما ہم جو محدود ہے, اور امام ہماری نسبت وہ ہم پر محیط ہے, ہم ان کے محاط ہیں. آیا محاط محیط پر علم پیدا کر سکتا ہے؟ کبھی نہیں ہو سکتا. بس امام رضا علیہ السلام فرماتے ان الامامت اجل شأنا, امامت کی شان بہت اجل ہے. وَأَعْظَمُ قَدْرًا, اور قدر اس کے عظیم ہے. وَأَعْلَى مَكَانًا, امامت کی مکان بہت بلند ہے. وَأَمْنَعُ جَانِبًا, امامت کی طرف کوئی قدم نہیں رکھ سکتا, کوئی فکر وہاں تک پرواز نہیں کر سکتا. وَأَبْعَدُ غَوْرًا, امامت کی مکان سوچ سے غور سے فکر سے انسانوں کا بہت بعید ہے. من ان یبلغها العقول, کہاں تک انسانی عقل امامت کے مقام تک پہنچ سکتے, درک کر سکتے ہیں. تو جب ہم امامت کو درک نہیں کر سکتے تو اکتفا کریں گے کس بات پر؟ اس پر کہ خود امیر المومنین کی شخصیت یا قرآن میں, یا پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کلمات میں, یا خود امیر المومنین نے اپنے متعلق جو فرمایا ہے, یا ائمہ طاہرین نے, اسی پر ہم اکتفا کریں گے. اس سے زیادہ ہمارا فکر کام نہیں کر سکتا, ہمارا فکر محدود ہے. معصوم فرماتے تو وہاں تک نہیں پہنچ سکتے. امیر المومنین صاحب فرماتے ہیں ولا يرقى الي طائر, خود بھائی شخصیہ میں ولا يرقى الي طائر, فکر کی پرندہ میری مقام تک کبھی پرواز نہیں کر سکتی. تو اب جب اہل بیت علیہ السلام کی عظمت مکان ہم درک نہیں کر سکتے, خداوند متعال نے کائنات میں وہ مقام جو اہل بیت کو دیا ہے ہم سوچ بھی نہیں سکتے, اور ان سے بالا تر افضل تر کوئی مخلوق اور کوئی کائنات میں ہے ہی نہیں, بلکہ کائنات کو ان کی برکت سے صدقے میں خداوند متعال نے بیکم فتح اللہ, اے اہل بیت اطہار, خداوند متعال نے اپنی پیش کی ابتدا آپ کی ذوات قدسیہ سے کی, وَبِكُمْ يَخْتِمْ, اور کائنات کی اگر خاتمہ بھی ہوگا تو وہ آپ ہی پر, یعنی جب تک تم ہیں تو کائنات ہیں. اب جا
جب ہم اہل بیت کے مقام کو درک نہیں کر سکتے, خداوند متعال نے ان کو جو مقام دیا وہ دیا ہے, تو ہم کیا کریں؟ ہمارا بھی کچھ فریضہ ہے, ابھی یہ دیکھنا چاہیے. میں ایک سادہ مثال آپ کی خدمت میں عرض کروں گا. اگر ایک بہترین مدرسہ ہو جس مدرسے میں بہترین اساتذہ اور معلمین پڑھائی, اور اس مدرسے کا بہترین کورس ہو, اب اس میں کچھ طلباء داخلہ لیتے ہیں, کل یعنی اس مدرسے سے بالاتر کوئی مدرسہ نہ ہو اور ان اساتذہ سے کوئی بالاتر اساتذہ نہ ہو, اب کچھ طلباء اس مدرسے میں داخلہ لیتے ہیں, کل امتحان کا وقت ہو جاتا ہے, جن طلباء نے اس مدرسے کے قانون کی پابندی کی ہو, اس مدرسے کے کورس پر عمل کیا ہو اور ان اساتذہ کی سپیچوں کو تقریروں کو خوب سن لیا ہو, تو کل یہ طلباء پاس ہو جائیں گے, ڈگری ہاتھ میں لے کر سرپراز آئیں گے. اما جو طلباء جنہوں نے اس مدرسے کے قانون کی پابندی نہ کی ہو, اساتذہ کی سپیچوں کو نہ سن, اگر سنا ہو بھی اس پر عمل نہ کیا ہو, تو کل امتحان میں وہ کیا ہوں گے؟ فیل ہوں گے. اب فیل ہو گیا جناب علی, اس بات پر آپ غور کرو, تو یہ اعتراض کری کہ بابا میں بھی اسی مدرسے میں پڑھتا تھا, میری بھی اساتذہ یہی تھی, میں بھی اسی کورس کا مطالعہ کرتا تھا, بس کیوں فلان پاس ہو گیا اور میں فیل؟ تو جواب دیا جائے گا کہ آغائے عزیز مدرسے کا تو قصور نہیں, اساتذہ کا تو قصور نہیں, قصور تو تیرا ہے کہ آپ نے اس مدرسے کے قانون کی پابندی نہیں کی. ایشی ای علی ابن ابی طالب, کائنات میں آپ چکر لگاؤ, تحقیق کر لو, مدرسہ اہل بیت سے کوئی بالا تر مدرسہ آپ نہیں پائے. اہل بیت اطہار سے کائنات میں جو ملکوں کی اور جو انبیاء کی بھی اساتذہ ہیں, ان سے بالا تر اساتذہ آپ کو نہیں ملیں گے. لیکن اسی مدرسے میں میں اور آپ بھی داخلہ لیتے ہیں, سلمان و ابازر و میسم بھی داخلہ لیتے ہیں, سلمان و ابازر و میسم اسی مدرسے کے فرامین اور قوانین پر عمل کر کے سلمان من اہل البیت کے مقام پر پہنچ جاتے ہیں. ابازر ما ازرت الخضراء ولا اقلت الغبراء على ذي لهجة اصدق من ابي ذر کا سند لیتا ہے, امار اسی طرح, میسم اسی طرح, حجر اسی طرح, مالک اشعر اسی طرح, ہم اور آپ خواب میں بھی وہ مثلا کرامات جو سلمان جن پر پائز تھا کہ جن کے پیر سے آگ نکلتا تھا, ہاں وہ کیسا شاید آپ نے بھی سنا ہوگا کتب تاریخ میں ہے کہ اب ہزار ان کے پاس گئی تھی, دیکھا کہ انہوں نے اپنے پیر بھالے. خوب میں اور آپ اگر آگ جل بھی ہو وہ بجھ جاتا ہے, کیوں؟ سلمان نے اس مدرسے کے قانون کی پابندی کی, اس مقام تک پہنچ گئی. میں اور آپ اس مدرسے کے شاگرد تو اپنے کو جانتے ہیں, شیعہ کے گھر میں ہم پیدا ہو گئے, جغرافیائی لحاظ سے ہم شیعہ ہیں, لیکن چونکہ اس کورس پر ہم عمل نہیں کرے لذا وہ مقامات ہم تک حاصل نہ ہو سکے. پس مدرسے کا قصور نہیں ہے آغائے عزیز, قصور میرا اور آپ کا ہے. آؤ ہم اور آپ بھی سلمان اور ابازر مقداد وہ ہستیاں جنہوں نے اہل بیت علیہ السلام کی سیرت پر عمل کر کے پہنچ گئے ان مقامات تک, ہم اور آپ وادی نیب قافلے کے پیچھے رہ گئے ہیں, آؤ ہم اور آپ بھی ان کے نقش قدم پر چلنے کا عہد کریں, یقیناً ایک دن میں اور آپ بھی اس قافلے کے پیچھے پہنچ جائیں گے. خداوند متعال ہم اور آپ سب کو از برکت عید غدیر سعید اس مدرسے کے فرامین پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. ایک دوست نے ایک خط یہاں لایا, پچھلے روز کلے کوہنے قاسم باغ میں جلسہ برائے یوم حسین علیہ السلام کے موقع پر جناب
تاج الدین حیدری صاحب نے قرآن شریف سر پر اٹھا کر کہا تھا کہ علامہ موسوی صاحب فقہ جعفریہ کے قائد ہیں, اور ساتھ ہی حلفاً کہا تھا کہ موسوی صاحب کو قائد ملت بھی آپ ہی نے منتخب فرمایا تھا. آپ براہ کرام صحیح صورتحال کو واضح فرمائیں تاکہ ہم بھی اس ذہنی الجھن سے دور ہو سکے. میں جیسا کہ عرض کر چکا ہوں, میری یہ عادت نہیں ہے کہ کسی دوسرے کے متعلق کہوں کہ وہ کیا ہے کیا نہیں ہے, لیکن میں آپ کو صرف اپنی صفائی دے سکتا ہوں کہ جب میں پارا چنار میں تھا, پنج رکنی کمیٹی کا وفد پارا چنار پہنچ گیا, جس میں مولانا صاحب محمد حسین ڈکو صاحب تھے, مولانا غلام حسن نجفی صاحب تھے, وزارت حسین نقوی صاحب تھے, حسن علی شاہ صاحب تھے, اور آدمی تھا, وہ پہنچ گئے وہاں. انہوں نے سارا ایک قصہ سنایا کہ آپ مفتی صاحب کے بعد خلا پیدا ہو گئی ہے, ہم چاہتے ہیں کہ مجلس عاملہ اور مرکزی کونسل کی ایک اجتماع ہو اور اس اجتماع میں مفتی صاحب کی جانشین ہم منتخب کر لیں. چونکہ مفتی صاحب کے دور میں مرکزی کونسل پوری نامزد نہ ہوئی تھی, اس لیے ہم دورہ کر رہے ہیں تاکہ مرکزی کونسل بھی پوری ہو جائے. پرا چنار سے ہمیں چار آدمی لینے ہیں, ایک تو پہلے سے مجلس عاملہ کا تھا, لیکن چار ہمیں مرکزی کونسل کے لیے لینے ہیں. ان چار میں سے دو اہل علم ہونی چاہیے اور دو غیر اہل علم. وہاں پر جناب علی ہم نے علمدار تنظیم وہاں پر ایک ہے جو قرم کے معاملات میں سب سے زیادہ اثر وہی رکھتا ہے, بالخصوص دفاعی معاملات میں, اور ایک انجمن حسینی اور علماء, ان کا اجتماع بلایا. وہیں پر خود میں نے کہہ دیا کہ علماء کی طرف سے ایک مولانا سید محمد بشیری نقوی نجفی جو وہاں کے جید علماء میں سے ہیں, اور دوسرا چونکہ ہم تین آدمی مدرسے جعفریہ میں کام کرتے تھے, مولانا شیخ علی مدد نجفی جو مجلس عاملہ کے رکن ہے, اور مولانا سید عابد حسینی حسینی اور بندہ. تو میں نے عرض کیا کہ چونکہ میں نے دو تین مہینے وہ جو تحریک تھا اس تحریک میں میرا وقت ضائع ہو گیا ہے, بچوں کو میں درس پڑھا نہ سکا, اس لیے اب میں چاہتا ہوں کہ مدرسے میں درس و تدریس کا نظام سنبھال دوں. ہماری طرف سے مولانا سید عابد حسینی حسینی اور مولانا محمد بشیر. وہاں پر بعض گفتگو ہوتی رہی, خدا شاہد ہے میرا مولا میرے دل سے خبر ہے, میں اس لیے مرکزی کونسل میں نہیں آنا چاہتا تھا کہ میں خود اپنے رفقا سے کہتا تھا کہ ایک مجلس مشاورت ہونی چاہیے, پنج شورای رہبری, پنج رکنی, جس میں مثلا تین علماء ہو اور دو غیر علماء, اور وہ قیادت کو سنبھال دی. تو مجھے یہ خوف تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اس پنج رکنی کمیٹی میں پھر میرا نام کوئی دے دے, اس لیے میں یہی کوشش کرتا تھا کہ مرکزی کونسل میں میرا نام نہ ہو. میں نے صاف انکار کیا پرا چنار میں کہ میں مرکزی کونسل میں نہیں آ سکتا, میں چاہتا ہوں کہ مدرسے میں درس و تدریس کا نظام سنبھال دوں. لیکن وہاں پر میرے جتنے رفقا تھے, خواہ علماء میں سے خواہ دوسری علمدار تنظیم والے حسینی انجمن والے, انہوں نے سب نے بل اتفاق کہہ دیا کہ ہم پرا چنار سے مولانا سید محمد بشیر اور تمہارا نام علماء میں دیں گے. میں نے جتنا بھی انکار کیا انہوں نے کہا کہ یہ تمہارا حق نہیں ہے, ہم قرم کی نمائندگی کے لیے تم کو آگے کرتے ہیں. بہرحال انہوں نے جبران مرکزی کونسل کے لیے میرا نام دے دیا. ہم انتظار کرتے رہے, مسئلہ ہو گیا کنونشن کا, اجتماع کا. 10 فروری کو اجتماع تھی, 9 فروری کو میں تھا, مولانا سید محمد بشیر اور مولانا شیخ علی مدد نجفی اور ساتھ حجی کمال حسین جو ہمارے ساتھ مرکزی کونسل میں ہیں, اور کچھ ہمارے ساتھ باڈی گارڈ قسم کے ہمارے جوان تھے, چونکہ وہاں پرا چنار کا کچھ ایسا علاقہ ہے جہاں سے ہمیں جب گزرنا پڑتا ہے تو ہمارے ساتھ کچھ مسلح افراد ہوتے ہیں, کچھ ہمارے ساتھ ہوتے. 2 کاروں میں حکومت سے اسلحے کے پرمٹ بھی ہم نے لیا تھا, 2 کاروں میں ہم بیٹھ گئی, وہاں سے ہم بکر پہنچے. خدا شاہد ہے ساری راستہ
میرے اور مولانا سید محمد بشیر اور مولانا سید شیخ علی مدد کے درمیان یہی گفتگو ہوتی رہی کہ ہم وہاں جا کر شورای رہبری کی حمایت کریں گی اور شورای رہبری میں بھی اب ہم اس وقت بحث کریں گے کہ کن کن کے ہمیں حمایت کرنا ہے ہم نے آپس میں طے کیا کہ اگر وہاں پر انتخاب ہو شورای رہبری کے لیے تو ہم فلان و فلان و فلان نام لکھ دی ان کی حمایت کریں گے اصلا 100 میں 1% تو چھوڑ دو بلکہ 1.99% میں سے بہت کام بھی میں تیار نہیں تھا کہ یہ ذمہ داری سنبھال دوں اصلا ہم تصور ہی نہیں کرتے تھے کہ یہ ہوگا وہاں جناب علی ہم بکر پہنچے چونکہ ہمیں اطلاع یہ دی گئی تھی کہ مغرب سے پہلے مدرسے کوٹلہ جام میں علماء کی خصوصی میٹنگ ہے تم کوٹلہ جام آ جاؤ لیکن ہمیں کوٹلہ جام کا پتہ نہیں تھا ہم سیدھا بکر چلے گئے نماز مغرب کے بعد پہنچی اور وہاں پر بھی پہلے ہم نے نماز پڑھی نماز کے بعد انہوں نے کہا چونکہ ابھی دیر ہو گیا ہے وہ لوگ بھی ابھی پہنچے گی تم لوگ کھانا کھاؤ یہاں انتظار کرو ہمیں ایک کمرہ دے دیا اس کمرے میں ہم منتظر رہی جب علماء کی میٹنگ وہاں سے ختم ہو گئی تو ان میں سے پہلا شخص جو ہمارے پاس پہنچا آغائی شیخ غلام حیدر گلگت والا وہ ہم پہنچا تو اس سے میں نے حالات پوچھ لیے دوسرے رفقہ نے تو انہوں نے ہمیں یہ بتایا کہ وہاں پر یہ طے ہو گیا کہ کل کی میٹنگ میں سب سے پہلا کاندید مولانا قبلہ صاحب مفتی صاحب ہم کاندید کریں گے اگر برفرض مثلا وہ نہ ہو سکے تو دوسرے نمبر پر مولانا صفدر حسین صاحب نجفی اس کے بعد میں نے کہا کیا تو وہ خاموش ہو گیا مجھے کچھ شک ہو گیا کہ اس میں کچھ ہے بعد میں افتخار حسین صاحب آیا اس نے بھی ایسے کچھ باتیں کی بعد میں آغا صاحب تشریف لائی انہوں نے بھی کچھ باتیں کی مگر دل میں نہیں بتایا مجھے شک ہو گیا کہ ہو سکتا ہے میرا نام کسی نے وہاں لیا ہو تو اس وقت میں نے اپنے رفقہ سے کہہ دیا کہ خدا نہ خواستہ اگر کسی نے میرے نام وہاں دی تو تم لوگ میرے ساتھ سخت مخالفت کرو چونکہ ہمارے حالات ایسے ہیں کہ ہم اس ذمہ داری کی قبول کرنے کے حالات میں نہیں ہیں انہوں نے کہا کہ آپ بھی فکر رہو مجھے اس وقت اس خوف سے کہ میں اس مسئولیت کو بہت سنگین مسئولیت سمجھتا ہوں مجھ پر بخار آ گیا اس رات تھوڑی دیر بعد مولانا محمد حسین ڈکو پہنچ گئے بعد از احوال پرسی میں نے کہا میٹنگ کیا ہوا تو انہوں نے بھی یہ سارا قصہ بتایا آخر میں انہوں نے کہا کہ آخر میں تمہارا نام پیش کیا گیا میں نے کہا مولانا صاحب غلط کیا ہے جنہوں نے میرا نام پیش کیا ہے میں کبھی تیار نہیں ہوں ہمارے یہ مشکلات ہیں ابھی اس وقت آپ سن رہے ہو کہ ابھی تازہ تازہ ہمارے لوگوں نے جیل کٹوایا ہے ہمارے مطالبات ہیں ہمارا امام باڑا خراب ہوا ہے ہمارے گھر جلائے گئے ہیں ابھی دیکھو حکومت ہماری حفاظت نہیں کرے افغانستان سے ہمیں خطرہ ہے ابھی یہ چند محدود جوان ہیں جو قوم کی ناموس کی بارڈر کی خاک کی سب چیز کی حفاظت کر رہے ہیں ہم اپنے وطن کو خراب نہیں کر سکتے ہم کبھی تیار انہوں نے کہا کہ میں نے بھی کہہ دیا آپ کا مرضی میں نے کہا آپ نے تو کہہ دیا لیکن ہم کبھی تیار نہیں ہیں صبح ہو گیا صبح ہو گیا بعد از نماز مجھے ڈر تھا جاؤں میٹنگ میں آنے جاؤں صرف اس لیے کہ اگر میں گیا ہو سکتا ہے کوئی میرا نام دے اور میں اس کے لیے تیار نہیں تھا اور یہ ذمہ داری میں بہت عظیم ذمہ داری سمجھتا ہوں بعد میں غسل جمعہ میں نے کیا اور رفقا نے مجھے تسلی دی کہ گھبرائی نہیں انشاءاللہ جو ہے ہم آپ کی حمایت کرتے ہیں یہ ذمہ داری تمہارے کندھے پر نہیں آئے گی وہاں ہم چلے گئے ہم اصل تصور ہی نہیں کر سکتے میں نے یہ بار بار کہہ دیا ہے کہ اے خدا میں تو آپ کا بہت گناہ گار ہوں میں نے آپ کے بہت سے گناہ کی ہیں لیکن وہ کون سی گناہ ہے جس کے سبب اس عظیم امتحان میں مجھے مبتلا کیا گیا تو وہاں پر میں گیا اصل میں تصور ہی نہیں کرتا کہ یہ اس عظیم امتحان میں میں مبتلا ہو جاؤں گا وہاں چلے گئے علماء تقریباً بہت سے تو پہلے پہنچی تھی بہت سے بعد میں پہنچی وکلاء ہیں بڑے بڑے زعماء ہیں قوم کے نمائندے ہیں وہاں پر بعد از تلاوات بعد از کچھ باتیں آوائے توسلی جو کوئٹہ کے علماء میں سے ہیں انہوں نے تقریر کیا اور تقریر میں مولانا صاحب کو کہا کہ اس وقت
ہمارے بزرگ بھی ہیں، مفتی صاحب کے ساتھ بھی رہ چکے ہیں، ان میں صلاحیتی بھی ہیں، اس لیے میں مفتی صاحب کو اس پوسٹ کے لیے سب سے شائستہ اور لائق سمجھتا ہوں. اس کے بعد مثلا کچھ آغان اٹھے اور انہوں نے آغائی توسلی کی تاکید کی کہ ہم اس بات کی تائید کرتے ہیں، اور بعد میں مثلا ایک صاحب نے اٹھ کے کہا نہیں، مثلا آغا صاحب کچھ عمر کے لحاظ سے ضعیف ہے، اس نے مخالفت کی. پھر مثلا انہوں نے آغائی صفدر حسین صاحب کے نام لے لیا، پھر اس پر بھی بعض رفقاء نے تائید کی اور بعضوں نے اس کی بھی مخالفت کی. اس کے بعد آغائی وزارت حسین اٹھے، انہوں نے میرا نام لے لیا. انہوں نے جب میرا نام لیا تو مجھے غصہ آ گیا، میں اسی جگہ فوراً اٹھ گیا اور میں نے کہہ دیا کہ اور جب وزارت حسین نے نام لیا، یہ آغا صاحب اور ہمارے قبلہ صاحب موجود ہیں، تو سب نے تقریباً ایک آواز ہو کر کے ہم تائید کرتے ہیں. میں نے کہہ دیا کہ میں سب کا احترام کرتا ہوں، آپ کا مجھ پر حسن ظن ہے، لیکن میں خود اپنے حالات کو بہتر جانتا ہوں. ہمارے جغرافیائی حالات ایسے ہیں کہ ہم پاکستان سے کٹے ہوئے ہیں، یہ ہے یہ سارے مشکلات، اور میری یہ بزرگان بھی میری اس بات کی تائید کرتے ہیں. میں معافی چاہتا ہوں، آپ مجھے دوسرا جو ذمہ داری دیں، میں ایک سپاہی بن کر قوم و ملت کا خدمت کروں گا، لیکن یہ ذمہ داری میں قبول نہیں کرتا. میں بیٹھ گیا. اس کے بعد پھر دوبارہ گفتگو ہوتی رہی، پھر اس کے بعد قصت ان قل تو قل زیادہ ہو گیا، آپ کا سر درد نہیں لانا چاہتا، لیکن کھانے کا وقفہ ہو گیا، نماز کا وقفہ ہو گیا. جب نماز کا وقفہ ہو گیا تو اس کے بعد دیکھا مثلا آغا صاحب پہنچ گئی، انہوں نے کہہ دیا کہ تم نے میرا کمر توڑ دیا، کیوں آپ نے انکار کر دیا. آغا غلام حیدر صاحب پہنچی کہ ہم آپ کو ماریں گے اگر تم مثلا یہ ذمہ داری قبول نہیں کریں گے. آغا سید علی پہنچ گیا، انہوں نے کہا آخر کیوں ایسا. آغا اسی طرح ساری رفقا، آغا کرامت حسین، آغا حافظ ریاض. میں نے کہا آغا بندگان خدا، آخر میں خود اپنے آپ کو جانتا ہوں، مجھ سے آپ حضرات بڑی ہیں عمر کے لحاظ سے، تجربے کے لحاظ سے، تقویٰ کے لحاظ سے، میں تو آپ کی آپ بزرگوں کی نسبت ایک بچہ ہوں. میں اپنے کو اس عظیم مسئولیت کا لائق نہیں سمجھتا، اور ہماری یہ مشکلات ہیں، یہ مشکلات ہیں. بہرحال کبھی مثلا میں نے کہا اتنا تو چھوڑ دو، میں تو نماز پڑھوں. بہرحال نماز کے لیے مجھے اجازت دی، نماز پڑھ لیا. اس کے بعد پھر مجھے پکڑ لیا، کوئی مجھے اس طرف مثلا کھینچ رہے، کوئی اس طرف، یہاں تک کہ آخر میں آغائی کرامت حسین نے، یعنی وہ رفقاء جو وہاں موجود تھے ان سے آپ پوچھ سکتے ہیں، آغائی کرامت حسین نے مجھے حضرت زینب سلام اللہ علیہا کے ذریعے جہاں پر ذریعہ نسب ہے وہاں لے گیا، اور مولانا صفدر حسین صاحب کو بھی وہاں لایا. اس کے بعد حافظ ریاض کو بھی بلایا، دوسرے اور رفقاء کو بھی بلایا، اور کہہ دیا کہ اب امر تم دونوں میں ہے، یا تجھے قبول کرنے یا تجھے. میں نے تو کہہ دیا کہ میں اس بزرگ ذمہ داری کی بلند کرنے کا اپنے کو لائق نہیں سمجھتا، مجھے معاف کر لو، مجھے دوسرا کون سا ذمہ داری دو، ایک سپاہی کی طرح میں انجام دوں گا، لیکن یہ ذمہ داری میں قبول نہیں کر سکتا. آغا صاحب کی طرح انہوں نے نجفی کی طرف انہوں نے رخ کر دیا، تو آغائے صفدر حسین صاحب نجفی نے فرمایا کہ میں نے قرآن پر حضرت آیت اللہ طاہری سے استخارہ کیا ہے، میرے لیے استخارہ منع آیا ہے، میں کبھی اس ذمہ داری کو قبول نہیں کرتا. تو اس کے بعد کرامت حسین نے کہہ دیا اور دوسرے علماء نے کہہ دیا کہ جب وہ قبول نہیں کرتا تو تجھے خامخواہ قبول کرنا ہے. میں نے پھر کہہ دیا، میں نے کہا اچھا جاؤ، میرے دو بزرگ ہیں جن کی تقویٰ، جن کی فضل پر سب مجھے مجھ کا نہیں بلکہ ہم وہاں کے سارے مومنین کا اعتماد ہے، مولانا سید محمد بشیر نجفی اور مولانا شیخ علی مدد نجفی، ان دونوں کو بلاؤ، اگر انہوں نے اس بات کی تائید کی تو پھر ٹھیک ہے. میں تو اس لیے ان کو بلاتا تھا کہ ان کو میں نے کل رات بھی کہا تھا کہ تم مخالفت کرو، چونکہ اگر میں تجھ سے جدا ہو گیا تو تمہارے لیے بھی مشکلات ہوں گی. بہرحال وہ دونوں آ گئی، آغائے سید محمد بشیر نجفی نے کہہ دیا کہ حالات ایسے ہیں کہ چونکہ تجھ پر اتفاق ہوتا ہے، اس لیے میں تو آپ کے لیے واجب سمجھتا ہوں کہ آپ ذمہ داری قبول کر لو. اور مولانا شیخ علی مدد کی طرف میں نے رخ کیا تو انہوں نے بھی معصومانہ طور پر آنکھوں کی میری طرف بلند کر دیا اور نظر کیا، اور انہوں نے بھی یہ الفاظ کی کہ شرعی وظیفہ تمہارا اس ذمہ داری کو قبول کرنا ہے. اس کے بعد جب انہوں نے شرعی لحاظ سے
دوسرے لحاظ سے میرے ہاتھ پیر باندھ لی تو پھر میں نے کہا جب تم لوگ کہ وہاں کے حالات دیکھ رہے ہو تم بھی یہ کہتے ہو کہ تمہارا وظیفہ شرعی ہے تو پھر تو میرے لیے معنی نہیں ہے ابھی میں خدا سے مدد اہل بیت سے مدد مانگتا ہوں پھر اس کے بعد ہم باہر آ گئی مولانا بعد از تلاوت مولانا سردار حسین صاحب نے جن حضرات نے ان کا نام لیا تھا ان کا شکریہ ادا کیا اور انہوں نے کہہ دیا کہ میں بھی میرا نام لیا اس کا تائید کرتا ہوں اس کے بعد صاحب نے خلاصہ مجھ پر اعتماد کیا میں خدا شاہد ہے اب بھی میری قیادت بما ہوا بما ہی قیادت میں اس سے کوئی دلچسپی نہیں رکھتا اور میں یہی دعا کرتا ہوں کہ خدایا ملت میں ایسے حالات پیدا کر لی کہ کوئی دوسرا شخص جس پر ملت کا اعتماد ہوئی ذمہ داری مجھ سے لے لی اور میں ایک گمنام سپاہی کی طرح پہاڑوں کی پیچھے وہاں پر ملت محرومہ کا خدمت کر لوں اب آغا میں نہیں چاہتا بائش نکلنا تو آپ میں اس خط کے لکھنے والے سے عرض کروں گا کہ اس تحریک کا بانی آپ سب کو معلوم ہے قائد محبوب مرحوم حضرت علامہ مفتی جعفر حسین علی اللہ مقامہ جنہوں نے بکر کنونشن میں اس تحریک کی بنیاد ڈالی یہ سب مانتے یا نہیں مانتے اسی مرحوم کے زمانے میں اس تحریک کا ایک آئین بنایا گیا اور اسی آئین میں سربراہ تحریک کا انتخاب کرنے کا طرز و طریقہ بیان کیا گیا ہے تو میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ آپ اس امام باڑے کا آپ کا جو انجمن ہے میں آپ کے اس انجمن پر پرا چنار میں بیٹھ کر یا آپ کا ایک لڑکا بھی اپنے ساتھ ملاؤں اور انجمن بناؤں میں کہوں کہ یہاں کے انجمن یہ ہم اس انجمن والے ہیں اور یہ صحیح ہے آپ مجھے جواب دو تو اس تحریک کے لیے سربراہ جو بھی آئے گا اس آئین کے دروازے سے آئے گا خواہ وہ مثلا میں نہیں کہتا میں جو بھی ہو اس تحریک کے بنے ہوئے آئین پر جو آئے گا وہ صحیح ہوگا ہاں اوغی حمید علی شاہ صاحب کے مقام میں کسی قسم کا ہم حرف نہیں رکھتے اس کے تقدس لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ راستہ جس راستے سے وہ آیا ہے اخلاق کے لحاظ سے موجودہ دور میں جو تنظیمی ہیں ان تنظیموں کے لحاظ سے وہ طریقہ صحیح نہیں ہے صحیح طریقہ یہ ہے کہ جس طرح اس آئین میں تعین کیا گیا ہے کہ مجلس عاملہ اور مرکزی کونسل بیٹھ کر متفقہ طور پر کسی کو نہ منتخب کر لے اب اس کے بعد مرضی آپ کا اور اس کے علاوہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ ابھی ان باتوں سے ان کا چھیڑنا چونکہ مثلا میں بھی کہوں میں بھی یہ کہتا ہوں کہ میں صحیح ہوں اور آغاسہ بھی کہتا کہ وہ صحیح ہے پاس یہ کہ کس طرح ہوا کون ہے ان سے کوئی فائدہ نہیں ہے ابھی دو دڑی پیدا ہو گئے اب آپ سے میں یہی گزارش کروں گا خط لکھنے والے کہ آپ کوشش یہ کرو کہ کس طریقے سے یہ اختلاف برطرف ہو جائے کس طریقے سے ملت جا پر یا ایک پلیٹ فارم پر جاؤں وہ آغائے سید حمید علی شاہ کے سب تحت ہو رہبری کے تحت ہو یا زید یا عمر یا بکر میں نہیں کہتا میرے ذمہ آپ اتحاد کے لیے کوشش کریں خداوند متعال ہم سب کو ہم میں جو خامیاں ہیں کمزوریاں ہیں پہلے ہمیں اپنے اپنی کمزوریوں پر آگاہ کریں اور پھر ان کمزوریوں کی برطرف کرنے کی توفیق عنایت فرمائے والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ متفق و متحد رہو اگر جزوی طور پر ذاتی طور پر آپ کے باہر میں اختلاف کیوں نہ ہو لیکن جب مسجد میں امام باڑی میں خصوصاً عزاداری سید شہداء علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے آتے ہیں تو پھر وہ ذاتی عناد و بغض کو وہاں گھر میں رکھ کر امام باڑی مسجد میں آیا کرو مقررین سے بھی میں بھی خواہش کرتا ہوں خدا کے لیے ممبر حسینی لوگوں کے جوڑنے کے لیے لوگوں کو آپس میں ملنے کے لیے ہے لوگوں کے درمیان اتفاق و اتحاد ڈالنے کے لیے ہے لوگوں کو اس ممبر حسین سے محبت کا پیام دو لوگوں کو اس
منبر حسین سے اخوت کا پیغام سنا دو تاکہ جب آپ کے منبر سے لوگ اٹھیں گے تو وہ یہ احساس نہ کرے کہ یہ اردو زبان ہے، یہ پشتو زبان ہے، یہ سندھی ہے، یہ شمالی علاقہ جات والا ہے، یہ کہاں کا ہے. وہ صرف یہ احساس کر لے کہ ہم سب حسینی ہیں.